آلو گوشت آج بناتے ہیں. میرے پاس 1 کلو گوشت ہے, یہ میں نے 1 پیاز ڈال دیا. ساتھ ہی کھڑے گرم مسالے ڈال دیتے ہیں. کھڑے گرم مسالوں میں زیرہ نہیں ہے ویسے, موٹی الائچی, بیلی, کالی مرچ اور لونگ. پیازوں کو فرائی کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ پہلے اس کو تیز آنچ پہ فرائی کریں گے, جب ان کا کچا پن دور ہو جائے تب پھر ہیٹ جو ہے سلو کر دیں گے. اب یہ ان کا کچا پن دور ہو گیا ہے, اب میں ہیٹ سلو کر دیتی ہوں. اب جو دیکھیں پیاز اس طرح کے ہو جائیں, کچھ سفید ہیں کچھ پنک ہیں. لہسن ادرک کا پیسٹ ڈال دیتے ہیں. لہسن ادرک کا پیسٹ ڈال دیا ہے, اس کا کچا پن دور کر. اب اس کا کچا پن دور ہو گیا. اب یہ میرے پاس ایک ٹماٹر ہے, اس کا میں نے بڑا ٹماٹر ہے, چھلکا اتار کے میں نے کوٹ کر لیا, کاٹ لیا ہے. اب میں مسالے ڈالتی ہوں. یہ میرے پاس 1.5 ٹیبل اسپون ریڈ چلی ہے, نمک حسب ذائقہ, 1 چمچ دھنیا پاؤڈر, 1 چمچ زیرہ پاؤڈر. اب ان کو اچھی طرح فرائی کرتے ہیں. اب اس کو تھوڑا سا نا آدھا کپ پانی ڈال کے اس کو ڈھک دیتے ہیں ہلکی آنچ پہ, پیاز ٹماٹر گل جائے. یہ مسالہ فرائی ہو گیا, یہ میرے پاس آدھا پاؤ گئی ہے, یہ ڈال دیتے ہیں. میں نے ہیٹ کو کم کر دیا, جب دہی ڈالے میں نے ہیٹ کو بہت سلو کر دیا. اس وقت ہیٹ کو سلو کر دیا کریں کہ دہی کے پھٹنے کا خدشہ ہوتا ہے. آدھا پاؤ ٹماٹر, آدھا پاؤ دہی. اگر چاہے تو آپ پاؤ ٹماٹر ہی ڈالو, دہی ہی ڈالو, ایک چیز بھی ڈال سکتی ہو, لیکن دونوں بھی ڈال سکتے ہیں, آپ کی مرضی. اب یہ میرے پاس 1 کلو گوشت تھا, میں نے اس کو پہلے گلا لیا اور کچھ بھی نہیں ڈالا, صرف آدھا 1 کپ پانی ڈال کے اس کو گلا لیا ہے. آپ اس میں ڈال کے فرائی کر لیتے ہیں. میں ڈال لیتی ہوں. آپ اس کو اچھی طرح فرائی کرتے ہیں. فرائی ہو گیا, یہ میرے پاس وہ پانی ہے جو میں نے گوشت گلایا تھا وہ بچے ہوئے, تو گوشت میں نے 80% گلا لیا تھا. اب اتنی اسی کثر رہی تھی کہ آلو کے ساتھ وہ گل جائے اور مزے کا سالن بن جائے گا. یہ آسان طریقہ ہے
अब इसमें पानी लगा देते हैं, जितना हमें शोरबा चाहिए इतना रख लेंगे, इतना ही पानी लगाएंगे और हल्की आंच पे छोड़ देंगे। पानी मैंने अपने हिसाब का लगा लिया, थोड़ा ही लग रखा है, जितना शोरबा हमें रखना होगा हल्की आंच पे, 10-15 मिनट में ये हो जाएगा। ये मेरी हंडिया तैयार हो गई है, मैंने गर्म मसाला डाल के इसको तैयार कर लिया। आपके आप घर ग्रीन चिल्ली और धनिया पाउडर, धनिया ग्रीन धनिया पर डालना चाहे तो आप इसको डाल लें। ये हंडिया तैयार है, आप इस तरह की बनाएं तो इंशाल्लाह।